بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما اللہ کی وحدانیت یعنی معبود اکتا ہونے کی دعوت. اللہ تعالیٰ اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جنہیں تمام جن و انس کی طرف بھیجا ہے حکم دیتے ہیں کہ لوگوں کو خبر کر دیجئے کہ میرا مسلک، میرا طریق، میری سنت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی دعوت عام کر دوں. پورے یقین، دلیل اور بصیرت کے ساتھ میں اس طرف سب کو بلا رہا ہوں. میرے جتنے پیروکار ہیں وہ بھی اسی طرف سب کو بلا رہے ہیں. شرعی، نقلی اور عقلی دلیلوں کے ساتھ اس طرف دعوت دیتے ہیں. ہم اللہ کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں، اللہ کی تعظیم، تقدیس، تسبیح، تحلیل بیان کرتے ہیں. اللہ کا شریک سے، نظیر سے، عدیل سے، وزیر سے، مشیر سے، یعنی اللہ کے ساتھ دوسروں کو اللہ کا شریک نہیں کرتے، اللہ کے جیسا کسی کو بھی نہیں کہتے، اللہ کے برابر بھی کسی کو قرار نہیں دیتے، نہ کسی کو اللہ کا وزیر کہتے ہیں، نہ کسی کو اللہ کو مشورہ دینے والا قرار دیتے ہیں، اور ہر طرح کی کمزوری اور کمی سے اللہ کو پاک مانتے ہیں. نہ اللہ کی اولاد مانتے ہیں، نہ بیوی، نہ ساتھی، نہ ہم جنس. وہ اللہ ان تمام بری باتوں سے پاک و بلند و بالا ہے. آسمان و زمین اور اس کی ساری مخلوق اللہ کی تعریف اور پاکی بیان کر رہی ہے، لیکن لوگ ان کی تسبیح سمجھتے نہیں. اللہ بڑے ہی حلیم اور بڑے بخشنے والے ہیں. أشهد أن محمد رسول أشهد الله أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے ساتھ ہو بہو وہی صورتحال پیش آئے گی جو بنی اسرائیل کے ساتھ پیش آ چکی ہے، یعنی مماثلت میں دونوں برابر ہوں گے، یہاں تک کہ ان میں سے کسی نے اگر اپنی ماں کے ساتھ اعلانیہ زنا کیا ہوگا تو میری امت میں بھی ایسا شخص ہوگا جو اس فعل شنیع کا مرتکب ہوگا. بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے اور میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، اور ایک فرقے کو چھوڑ کر باقی سبھی جہنم میں جائیں گے. صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، یہ کون سی جماعت ہوگی؟ آپ نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہوں گے جو میرے اور میرے صحابہ کے نقش قدم پر ہوں گے. جامع ترمذی، حدیث نمبر 2641. یہ حدیث حسن ہے.